اب دعائے ہفت ہے کر دوران تلاوت آپ دل ہی دل میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنی آرزویں خواہشیں مرادیں پیش فرماتے رہیے اور توجہ میرے تلاوت پہ رکھیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم اغیظ نفسی باللہ العلی العظیم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم أغيظ نفسي بالله العلي العظيم إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم أغيظ نفسي بالله العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. بسم الله الرحمن الرحيم أعيذ نفسي بالله العلي العظيم وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا وإذا نمنا للإنسان أغرد ونأى بجانبه وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا قُلْ كُلٌّ يَعْمَلُ عَلَى شَاكِلَتِهِ فَرَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَنْ هُوَ أَهْدَى سَبِيلًا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ قُلِ الرُّوحُ مِنْ أَمْرِ رَبِّي وَمَا أُوتِيتُم مِّنَ الْعِلْمِ إِلَّا قَلِيلًا. بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أُعِيذُ نَفْسِي بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رديا. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين مهلكين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. O Izo Nafsi Billahil Aliyil Azim. قُلُوا هِيَا إِلَيَّا أَنَّهُ اسْتَمَعَ نَفَرٌ مِّنَ الْجِنِّ فَقَالُوا إِنَّا سَمِعْنَا قُرْآنًا عَجَبًا يَهْدِي إِلَى الرُّشْدِ فَآمَنَّا بِهِ وَلَن نُّشْرِكَ بِرَبِّنَا أَحَدًا وَأَنَّهُ تَعَالَى جَدُّ رَبِّنَا مَا اتَّخَذَ صَاحِبَةً وَلَا وَلَدًا وَأَنَّهُ كَانَ يَقُولُ سَفِيُّنَا عَلَى اللَّهِ شَطَطًا بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ أُغِيزُ نَفْسِي بِاللَّهِ الْعَلِيِّ الْعَظِيمِ وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ وَالسَّمَاءِ وَالطَّارِقِ وَمَا أَدْرَاكَ مَا الطَّارِقُ النَّجْمُ الثَّاقِبُ إِن كُلُّ نَفْسٍ لَّمَّا عَلَيْهَا حَافِظٌ فَلْيَنظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّ خُلِقَ خُلِقَ مِن مَّاءٍ دَافِقٍ يَخْرُجُ مِن بَيْنِ الصُّلْبِ وَالتَّرَائِبِ إِنَّهُ عَلَى رَجْعِهِ لَقَادِرٌ يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته وما لتنهتب في جيدها حبل من مسد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس جب قرآن پاک پڑھا جائے تو خاموشی سے سنیں اور جہاں قرآن پاک پڑھا جاتا ہے وہاں جنات اثرات نہیں ہوتے تھینک یو ویری مچ اپنا خیال رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مسلم کو بہت زندہ تمنا دے ملتی نہیں کبھی دل سے پڑا ہوتا تو ملتی نہیں ہوتے ایک فارمیلٹی کے طور پر اسی طرح نماز میں بھی ہم فارمیلٹی کے طور پر یہ سارے کام کر رہے ہیں اس لیے وہ ہدایت آتی وہ فضل و کرم ہوتے ہیں چونکہ سب آتی ہی مجرم ہے کا ہر کام جو شوق لگن محبت جذبے کچھ کرنے کی اگر ہمیں یہ پتہ لگ جائے کہ ہمارے اوپر جو فضل و کرم ہوگا وہ اللہ کے سوا کوئی نہیں کر سکتا پھر تو نہا دھو کے خوشبو لگا کے چنگے کپڑے پا کے اللہ کے پیچھے بیٹھ جائے دے دے تم نہ جان چھوڑ دے میں دے دے جانتا پھر چھوڑ دے میرا کوئی نہیں ہے تیرے سے میں نہیں رہ سکتا دن تیرے آئے تیرے تے ماہی میرے میرے تے ماہی کی کیا پیار جو ہے اگر پیار ہی نہیں ہوا اللہ سے پڑھنے رہو نماز ایک دن منہ پہ دے کے مار دی جائیں گے کیوں یہ نماز پڑھنے رہو میں نے آج یہ نیا فکرا بہت عرصے بعد یاد کیا کہ ویلے کی یہ نماز ہے کہ ویلے کی یہ ٹکر کیوں بھائی ارسلان بھائی ویلے کی یہ نماز ہے کہ ویلے کی یہ ٹکر اس کا مطلب جوانی میں عبادت جو کرو گے اس میں جو لذت اور مزہ آئے گا وہ بڑھاپے میں جا کے نہیں آتا
تو ٹائم جو نہیں ہے جو مرضی کر اللہ کو راضی کر دو اپنے ماں باپ کی خدمت کر دو اس ملک کو بنا لو دنیا کو خوبصورت کر دو تو آج اچھا موقع اللہ نے عطا کیا کہ ابھی 5 دن رہ گئے سال کے اینڈ میں تجھے کیا کھویا تو میں کھوئے مٹھائی والی گل نہیں کرنا تو سن سیدھے میں کھوئے کی گل کرنا تو سن سیدھے مٹھائی والی دکان پہ پہنچ جاتا ہم نے کیا کھویا کیا پایا what we lost what we gained during this year and what is the next planning for the 2011 اگلے سال کے کسی کدھر جانا کہ منجی کتنے کرنا اتنے ہونی تو سوچا کہ پتہ لگ سکتا آج اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کرو سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں اللہ سے اتنا تعلق قرآن ہو کہ جو آپ کے پاس بیٹھے اللہ اس سے بھی راضی ہو جائے اگر یہ تعلق نہیں بنتا پھر کی لڑنا کیا آئے کیا گئے ڈبویا ڈبویا مجھ کو ہونے نے ڈبویا مجھ کو ہونے نے نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا ڈبویا مجھ کو ہونے نے میں ہوں تو ڈوبا میں نہ ہوتا تو کیا ہوتا ڈبویا مجھ کو ہونے نے نہ ہوتا میں تو کیا ہوتا صحابہ کرام حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین یہ جتنے پیار کرنے والے اللہ سے یہ ڈرتے بہت تھے اللہ ہی سے ڈرتے تھے بس یہ نمک چینی اور مرچوں سے نہیں ڈرتے تھے لائی میں قدر یاری ٹوٹری دڑا کر کے اللہ کے ساتھ پکا رشتہ تعلق یہ تعلق بنانے کے لیے جیسے موبائل پر باتیں کرنی پڑتی ہیں اسی طرح اللہ سے تعلق بنانے کے لیے پہلی بات کہ باوضو رہنا پڑتا پھر سچ بولنا پڑتا 5 وقت کی نماز عام بندہ پڑھتا ہے اسے 10 وقت کی پڑھنی پڑتی ہے 5 نفلی نمازیں پڑھتا ہے یہ ہر وقت ہی اپنے آپ کو ایسی حالت میں رکھتا ہے کہ جیسے یہ نماز میں ہے نماز کی حالت تو آپ جانتے ہو کہ ذکر اور شکر ہی کرتا ہے قرآن پاک کی تلاوت کرتا ہے درود شریف پڑھتا ہے ہاتھوں کو باندھ کے رکھتا ہے کہ کہیں ہاتھوں سے کسی کو نقصان نہ ہو ایک مقام پر ٹھہرے یہ خوبیاں جو اللہ کو پسند آتا پھر اللہ دوستی کر دیتا ہے پھر جدھر آپ جاؤ گے ادھر خیر ہوگی کون دیکھتا ہے میں اللہ تو دیکھ رہا ہے اللہ تو سمیع و بصیر ہے آپ کے ساتھ جو ہونا ہے اللہ کو سب پتا ہے اٹ از آل کمپیوٹرائزڈ جب انسان دنیا میں آیا بھی نہیں ہوتا تو اس کا تقدیر اس کی قسمت لوہے محفوظ کو لکھ دی جاتی ہے کس نے آج یہاں بیٹھنا تھا اللہ کو تو پہلے سے پتا تھا یہ سبق بنتے ہیں وہ سبق الاسباب ہے ہمیں اللہ کا شکر کرنا چاہیے کہ اللہ نے اپنے ذکر فکر اور نیک بندوں میں شامل کیا کوئی ایسے غلط کام سے ہمیں بچا لیا جس میں جھوٹ ملاوٹ ہیرا پھیری شامل ہوتی تو آج میرے سارے دوست اللہ سے دل کی گہرائی سے اس طرح اپنی تمنا آرزو پیش کریں کہ وہ پوری بھی ہو جائے اور پھر آپ کو خوشی بھی ہو اس محفل میں بیٹھ رکھی محفل کو سجانے کی اللہ کرے کہ ایسے محفلیں ہر گھر میں سجائی جائے اللہ ہی کے فضل سے یہ سب کچھ ہو سکتا ہے کیوں کہ شاہ صاحب کچھ ہوتا ہوتا میں کچھ بھی نہیں تو اس بات کو ذہن میں رکھنا آج ہمیں کرنی ہوگی تمہاری جگہ کوئی اور بیٹھا ہوتا فضل سے انتظام چل رہا ہے لوگ آتے ہیں اپنے حصے کی ڈیوٹی کرتے ہیں اپنے حصے کا کھانا کھاتے ہیں بس اپنے نصیب کو بنا کے نکل جاتے ہیں قسمت والے اللہ تعالیٰ ہماری قسمت اچھی کرے اور ہمیں اپنی اوقات سمجھنے کی توفیق عطا کرے